الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله، فقيري قادري محمد منان رضا منانی، سربراہ اعلیٰ جامعہ نوریہ رضویہ، مرکز اہل سنت، درگاہ اعلی حضرت نوری مرکز، بریلی شریف، ہندوستان، اہل سنت بریلویوں کو یہ پیغام پیش کرتا ہے، جہاں میں عام پیغام شہید احمد رضا کر دیں اور کمی رہ جائے تو پوری بریلی کے رضا کر دیں۔ ہمارے عاشق اعلی حضرت خلیفہ مجاد بریلی شریف، وارث علوم اعلی حضرت حضرت مولانا ڈاکٹر اشرف آصف جلالی، دامت برکاتہم عالیہ، بریلی شریف کے مشرق اعلی حضرت کے ممتاز عالم دین، ترجمان اہل سنت ماشاء اللہ فقیر منانی گزارش کرتا ہے، بتاتا ہے کہ ہمارے اعلی حضرت امام اہل سنت غوث و خواجہ کی کرامت، اعلی رسول کی امانت، معجزہ من معجزات سید المرسلین، شیخ الاسلام المسلمین، امیر المومنین فی الحدیث امام احمد رضا بریلوی رحمت اللہ علیہ نے بھی ماشاء اللہ ہمیشہ اللہ رسول کے راضی کرنے کے لیے کام کیا، اور کسی کی آپ نے پرواہ نہیں کری۔ اللہ کا احسان و کرم ہے، آپ نے کہا کام وہ لے لیجئے تم کو جو راضی کرے، ٹھیک ہو نام رضا تم پہ کروڑوں درود۔ اور اعلیٰ حضرت ہی نے یہ کہا ہے، جس کو نعمت ہے، جو نعمت والا ہے، لوگ اس سے حسد کرتے ہیں، کتے اس پہ بھونکتے ہیں۔ اعلیٰ حضرت کا ایک شعر ہے، ایک طرف آدھا دین، ایک طرف ہے ہانس دین، بندہ ہے تنہا شاہ تم پہ کروڑوں درود۔ تو آپ بھی ہمارے ماشاء اللہ الحمدللہ رب العالمین ڈاکٹر آصف جلالی صاحب ہمارے شیر اعلیٰ حضرت ہیں ماشاء اللہ، اور انہوں نے ان کی خدمات ہیں اور فکر رضا کو وہ عام کر رہے ہیں، تو ان سے لوگ جو جل رہے ہیں انہیں جلنے دیجئے، اور آپ پر اللہ تعالیٰ فضل و کرم فرمائے اور آپ کی حفاظت فرمائے۔ آپ سے جو اعلیٰ حضرت کی روح خوش ہے الحمدللہ رب العالمین، جو لوگ جلتے ہیں تو اگر کسی لائق ہیں تو ہمارے شیر اعلیٰ حضرت سے مناظرہ کر کے دیکھ لیں، سب پتہ لگ جائے گا کون کتنے اس میں ہے۔ صاحب علم و فضل ہیں ہمارے ڈاکٹر آصف جلالی صاحب، اور بریلی شریف کے ماشاءاللہ صحیح ترجمان ہیں، اور بریلی شریف تو ان پر ناز کرتی ہے، اللہ کا فضل و کرم ہے۔ یہ فقیر قادری ان کے ادارے صراط مستقیم میں گیا الحمدللہ رب العالمین، اور ان کے خدمات سے ماشاءاللہ بہت متاثر الحمدللہ رب العالمین۔ تو میں یہ کہنا چاہتا ہوں اللہ تعالیٰ ڈاکٹر صاحب کو حوصلہ ان کا ہمیشہ بلند بالا رکھے، اور اعلیٰ حضرت امام اہل سنت سے جو محبت ان کو ہے اور اللہ رسول کی نصرت ان کو حاصل ہے، اللہ تعالیٰ ہماری آپ کی سب کی مدد فرمائے، اللہ کا احسان و کرم ہے ماشاء اللہ الحمدللہ رب العالمین۔ تو دیکھیے حاسدین تو ہوتے ہیں، اعدائے دین بھی ہوتے ہیں، اعدائے دین آپ کے خلاف کوئی نہ کوئی مہم چلاتے رہتے ہیں اور حاسدین بھی اس میں آگ لگاتے رہتے ہیں، تو اللہ کا فضل و کرم ہے ہمیں آگ سے بچنا ہے۔ حاسدین سے کہنا چاہیے کہ حسد نہ کریں، آگ میں نہ جلیں، اللہ کا احسان و کرم ہے ماشاء اللہ۔ اللہ اکبر ماشاء اللہ الحمدللہ رب العالمین، اللہ کا احسان و کرم ہے ماشاء اللہ۔ لہذا میں جواب پیش کر رہا ہوں، کچھ جو بھی مجھے حاضر ہوا اللہ کا احسان و کرم ہے۔ بہرحال یہ ہمارے بزرگوں کے ساتھ میں اعلیٰ حضرت سے بھی لوگ حسد کرتے تھے، اور حسد کا مادہ ختم نہیں ہوتا۔ بھائی دیکھیے، اب جو صاحب علم و فضل ہے آپ اس کے قابل تو ہیں نہیں، اور آپ بس بلاجی کی باتیں آدائے دین جو حسد کرتے ہیں اور ان کے اس میں ہمارے اب اپنے بھی اس میں شامل ہو جاتے تھے، یہ غلط ہے، یہ ٹھیک نہیں ہے۔ آپ بات کو بیٹھ کر کے ماشاء اللہ الحمدللہ رب العالمین، تو ہم لوگ ہمیشہ یہ کہتے ہیں جو بھی دشمن ہے میرے رضا کا جل رہا ہے ہمیشہ جلے گا، جو بھی دشمن ہے میرے ڈاکٹر آصف جلالی کا، جو بھی دشمن ہے میرے رضا کا جل رہا ہے ہمیشہ جلے گا، اور بس لکے اعلیٰ حضرت کا نعرہ لگ رہا ہے ہمیشہ لگے گا کا ماشاء اللہ الحمدللہ رب العالمین، الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ۔ بہرحال اہل سنت سے محبت کی درخواست ہے کہ تمام قادری، چشتی، برکاتی، رضوی سب جنتی ہیں، اور جنتی لوگ
گروپنگ کر کے جھگڑا کر کے ایک دوسرے کو برا کہہ کے جنت میں نہیں جائیں گے, سب محبت سے مسکرائیں گے. ہم تو کیسے ہیں, ہمارا پیغام منانی ہے جو حضور کی محبت میں مسکرائے گا سیدھا جنت میں جائے گا. اللہ تعالیٰ فضل فرمائے, ماشاء اللہ الحمد للہ رب العالمین. دیکھو مشین چلنے کی آواز آ رہی ہے, لوگ جل رہے ہیں, اعلی حضرت کا مرکز بن رہا ہے نوری مرکز. اللہ تعالیٰ ہمیں اسے آباد کرنے اور مسرکات اور فکر حضرت کو عام کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ماشاء اللہ سب کی بارگاہ کرم میں اہل سنت اہل جنت ہیں, اہل سنت اہل جنت ہیں. ماشاء اللہ العلماء علماء اہل سنت علماء اہل سنت کا اللہ تعالیٰ فضل کرم فرمائے. اور اگر ہم اپنے علماء اہل سنت کی لوگوں میں وہ کرتے رہیں گے تو اس سے لوگ بدلی ہو جاتی ہے, لوگ کہیں گے یہ تو آپس ہی میں لڑتے رہتے ہیں, لہذا ہم کو آپس میں نہیں لڑنا ہے. وہ دیکھیے دوسرے جو 91 ہیں وہ بڑھنے میں لگے ہوئے ہیں, ہم آپس میں لڑنے میں لگے ہوئے ہیں. ہم اس لائق تو ہیں نہیں کہ آصف جلالی سے جا کے مقابلہ کر سکے, ان کے علم و فضل کا مقابلہ کر سکے, ان سے کوئی مناظرہ کر سکے, اس لائق تو ہم کو نہیں ہے. تو میں یہ چاہتا ہوں جو نعمت والا ہے اس سے محبت کرو, محبت کرو تو میں بھی اللہ تعالیٰ نعمتوں سے نوازے, ہماری گزارش کام فرمائیے. ماشاء اللہ الحمدللہ رب العالمین. اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر. بریلی شریف زندہ باد, اعلیٰ حضرت زندہ باد, ڈاکٹر آصف جلالی دامت برکاتہم عالیہ زندہ باد. ماشاء اللہ اللہ اکبر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.